پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان کھیلے جانے والے میچ میں پاکستان کے اوپننگ بلے باز بابر اعظم کیپٹن, ان کے بعد محمد رضوان رائٹ ہینڈڈ بیٹسمین, ان کے بعد فخر زمان لیفٹ ہینڈر بیٹسمین, ان کے بعد سیم ایوب آؤٹ اسٹینڈنگ لیفٹ ہینڈر اسٹائلش, ان کے بعد چاچا افتخار جو چھکوں کی مشین ہے, ان کے بعد حارث رؤف جو لیڈنگ وکٹ ٹیکر ہے ٹی ٹوینٹی میں, ان کے بعد عماد وسیم ہیں آل راؤنڈر پرفارمر, ان کے بعد ہیں سپیڈ سٹار شاہین شاہ فریدی, ان کے بعد فائم اشرف ہیں آل راؤنڈر لیفٹ ہینڈر رائٹ ہینڈر بولر, ان کے بعد احسان اللہ بیک کر رہے ہیں پہلے ون ڈے میں, ان کے بعد زمان خان ہیں ملنگا کی طرح بولنگ کرنے والے, اور نیوزی لینڈ کے سکواڈ میں شامل ہیں ان کے کیپٹن ٹام لیتھم لیفٹ ہینڈر اوپننگ بلے باز, ان کے بعد ہیں سی بوز رائٹ ہینڈر, ان کے بعد ڈیرل میچل ہیں جو پی ایس ایل کھیل کر گئے ہیں ابھی, اور ان کے بعد بیئر ٹیکنر ہیں بیٹسمین, اور ان کے بعد کول میکونچی ہیں, اور ان کے بعد ویل ینگ ہیں لیفٹ ہینڈر, ان کے بعد چیپ مین ہیں جنہوں نے پانچویں ٹی ٹوینٹی میں 71 سکور ناٹ آؤٹ تھے, ان کے بعد رویندر ہیں یہ بولر ہیں, ان کے بعد آنے والے بیٹس مین ہیں میٹ ہینری یہ بہت تیز بولر ہیں, انہوں نے ہیٹرک کی پاکستان کے بعد, اس کے بعد کلیور ہیں یہ بھی فاسٹ ہیں, ان کے بعد جیمی نیشم ہیں جن پہ بہت بھروسہ ہے نیوزی لینڈ کو, اور ان کے جو کیپٹن ہیں ٹام لیتھم اور بابر اعظم, یہ 27 تاریخ کو پہلا ون ڈے کھیل رہے ہیں, 27/4 کو پہلا ون ڈے کھیل رہے ہیں, میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں.